بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو، السلام علیکم دوستو، ہم اس وقت حافظ ڈیری فارم پر موجود ہیں۔ لوکیشن گوندل منڈی ہے، ضلع اٹک۔ باقی نیچے بھائی مصطفیٰ کا کال اور واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے جس کے پاس کھڑی ہیں۔ آج کی ویڈیو میں ٹوٹل 6 جانور ہیں، سارے کے سارے بالکل تیار، بڑے جانور ہیں، سیمی نیٹ ہونے کے لیے تیار ہیں اور بالکل مناسب ریٹ میں ہیں۔ باقی آپ بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں، ڈلیوری بھی کروا سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ پہلے نمبر والی فریزین جرسی کراس میں ہے، تقریباً 15 ماہ کی بالکل تیار بڑی بچھڑی ہے اور اس کی جو بھائی نے ڈیمانڈ رکھی ہے صرف 95,000 روپے، 95,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے، باقی اس میں پیار محبت ہو جائے گی۔ اس کے بعد دوسرے نمبر والی یہ فریزین بچھڑی ہے، ماشاءاللہ چیک کریں، تقریباً 15-16 ماہ کی بچھڑی ہے، بالکل سیمی نیٹ ہونے کے لیے تیار ساری کی ساری بچھڑیاں اور ساری کی ساری منہ سے کھیری ہیں۔ دوسرے نمبر والی یہ فریزین بچھڑی ہے، تقریباً 15-16 ماہ کی بچھڑی ہے اور اس کی جو بھائی ڈیمانڈ کر رہا ہے 1,05,000 روپے، 1,05,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے، باقی اس میں پیار محبت ہو جائے گی۔ آپ چیک کریں، پیور فریزین بچھڑی ہے اور نسل میں بہت ہی بہترین جانور ہے، سارے کے سارے جانور بالکل تیار سیمی نیٹ ہونے کے لیے، سارے کے سارے کھیرے جانور ہیں، ٹوٹل 6 جانور ہیں اور فریزین کراس میں ماشاءاللہ چیک کرے تھان موٹے موٹے، بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ اس کے بعد یہ فریزین چولستانی کراس، یہ بھی تقریباً 15 ماہ کی بچھڑی ہے، تیار بچھڑی ہے، ساری کی ساری بچھڑیاں تیار ہیں، بڑی بچھڑیاں۔ بے شک آپ ادھر آ کے چیک کریں، بڑا قد کاٹ رکھنے والے جانور ہیں، بے شک ویڈیو میں آپ کو چھوٹے لگ رہی ہوں، لیکن انشاءاللہ بڑے جانور ہیں، بہترین اعلیٰ کوالٹی والے جانور ہیں۔ اس کی جو بھائی ڈیمانڈ کر رہا ہے اس کی بھی 95,000 روپے ہے۔ باقی آپ جانور چیک کریں، فریزین اور چولستانی کراس ہے، بہت ہی خوبصورت کراس ہے، باقی 95,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے، اس میں پیار محبت بھی ہو جائے گی۔ جس دوست کو جو جانور پسند ہو، نیچے بھائی مصطفیٰ کا کال اور واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے۔ لوکیشن جو ہے وہ گوندل منڈی ہے، حافظ ڈیری فارم، آپ بھائی سے رابطہ کر کے کارگو بھی کروا سکتے ہیں، ادھر آ کے تسلی کر کے بھی خرید سکتے ہیں۔ اس کے بعد چوتھے نمبر والی فریزین کراس بچھڑی، ماشاءاللہ بڑی بچھڑی ہے، تقریباً 16 ماہ کی بچھڑی ہے، بالکل تیار ہے سیمی نیٹ ہونے کے لیے، ماشاءاللہ چیک کریں، یہ بھی کھیری ہے اور اس کی جو بھائی ڈیمانڈ کر رہا ہے 1,00,000 روپے کر رہا ہے، 1,00,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے، باقی اس میں پیار محبت بھی ہو جائے گی۔ آپ ماشاءاللہ اس کا پرنٹ چیک کریں، بہت ہی نسل والے جانور ہیں۔ باقی آپ کہیں چلے جائیں، اتنے سستے جانور جدھر جس طرح ادھر سے ملتے ہیں اور کہیں سے آپ کو نہیں ملیں گے، خوبصورت جانور ہے، 1,00,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے، باقی اس میں پیار محبت ہو جائے گی۔ ماشاءاللہ تھان دیکھیں، کالے موٹے موٹے تھان ہیں، انشاءاللہ بڑا آڈر بنائے گی۔ اس کے بعد پانچویں نمبر والی یہ بچھڑی چیک کریں، وائٹ نوز، بہت ہی خوبصورت پیور فارم کی چیز ہے، آپ اس کا پٹھا چیک کریں، بہت ہی نسل والا جانور ہے۔ اس کی جو بھائی ڈیمانڈ کر رہا ہے 95,000 روپے کر رہا ہے، یہ تقریباً 15 ماہ کی ہے، یہ بھی انشاءاللہ سیمی نیٹ ہونے کے لیے تیار ہے۔ باقی آپ بچھڑی دیکھیں، پرنٹ دیکھیں، بہت ہی خوبصورت جانور ہے، 95,000 روپے بھائی نے اس کی ڈیمانڈ رکھی ہے، اس میں پیار محبت ہو جائے گی۔ باقی جانور کا آپ منہ دیکھیں، پرنٹ دیکھیں، نسل دیکھیں، سارے کے سارے جانور بالکل نسل میں بہترین ہیں، انشاءاللہ آپ شوقین حضرات دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو جانور پسند آئیں گے۔ ماشاءاللہ اس کے تھان دیکھیں، موٹے موٹے، بہت ہی کوالٹی والا جانور ہے۔ اس کے بعد چھٹے نمبر والی بچھڑی کی طرف آتے ہیں، یہ والی بچھڑی دیکھیں، یہ تقریباً 16-17 ماہ کی بچھڑی، بالکل تیار بڑی بچھڑی ہے، فریزین کراس میں ہے، اس کی بھی بھائی جو ڈیمانڈ کر رہا ہے 95,000 روپے کر رہا ہے، 95,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے، باقی اس میں پیار محبت بھی ہو جائے گی۔ ٹوٹل 6 جانور ہیں، آپ کو جو جانور پسند ہو، پوری لاڈ پسند ہو، نیچے بھائی مصطفیٰ کا نمبر چل رہا ہے، آپ بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں، ادھر آ کے تسلی کر کے بھی خرید سکتے ہیں، بڑے جانور ہیں انشاءاللہ، آپ بھائی جو پکڑ کے کھڑا ہے اس کے ساتھ ہائٹ کمپیرزن کر لیں، انشاءاللہ بالکل وارے والے، آپ ادھر آ کے تسلی کر کے بھی دیکھیں، انشاءاللہ آپ کا دل مطمئن ہوگا کہ اتنی بالکل مناسب بھائی نے ڈیمانڈ کی ہے۔ ماشاءاللہ تھان چیک کریں، خوبصورت جانور ہے۔